ਸਾਡੀ ਜਿੰਦ ਤੇ ਜਾਨ ਸਾਨ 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 ਇਆਕ ਨਾਬੁਦੁ ਵਇਆਕ ਨਸਤਾਈਨ ਐ ਅੱਲਾ ਹਮ ਤੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਤੇ ਹੈ ਔਰ ਤੁਝੀ ਸੇ ਮਦਦ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਸੋਹਣੀ ਧਰਤੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀਦ ਮੈਂ ਹੂੰ ਆਪਕਾ ਹੋਸਟ ਤਾਰਿਕ ਯਾਨੀ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਔਰ ਮੈਂ ਹੂੰ ਸਲਮਾ ਸ਼ਾਹ ਖਵਾਤੀਨ ਹਜ਼ਰਤ ਅਸ਼ਫਾਕ ਕੈਮਲ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਉਨਕੀ ਬੇਗਮ ਬਾਨੋ ਕੁਦਸੀਆ ਨੇ ਇੱਕ ਦਫਾ ਕਹਾ ਥਾ ਕਿ ਕਿਆ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਬੜੇ ਦਰਖਤੋਂ ਕੇ ਨੀਚੇ ਸਿਰਫ ਝਾੜੀਆਂ ਔਰ ਘਾਸ ਫੂਸ ਪੈਦਾ ਹੋਤੇ ਹੈ ਬੜੇ ਦਰਖਤ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਤੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤਸਦੀਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਉਨਕੀ ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਔਕਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮਗਰ ਇਨਸਾਨੋਂ ਮੇਂ ਯੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਸੇ ਆਪਣੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਸੇ ਔਰ ਆਪਣੀ ਰਿਸਰਚ ਸੇ ਬੜੇ ਬਣ ਸਕਤੇ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਮਿਸਾਲੇ ਹਮਾਰੀ ਹਿਸਟਰੀ ਮੇਂ ਭਰੀ ਪੜੀ ਹੈ ਕਿ ਜਹਾਂ ਪੇ ਲੋਕ ਬੜੇ ਲੋਕੋਂ ਕੇ ਘਰ ਬੜੇ ਲੋਕ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਆਜ ਹਮਾਰੀ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤੀ ਹਮਾਰੀ ਸੋਹਣੀ ਧਰਤੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੀ ਇੱਕ ਰੈਕੋਰਡ ਕਿ ਇੱਕ ਬੜਾ ਇਨਸਾਨ ਹਮਾਰੇ ਯਹਾਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਹਮਾਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣੇ ਸਰਦਾਰ ਲਤੀਫ ਖੋਸਾ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਉਨਕੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਮੇਂ ਹਮਾਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਉਨਕੇ ਬੇਟੇ ਫੈਸਲ ਲਤੀਫ ਖੋਸਾ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਹੋਈ ਔਰ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਬ ਹਮਨੇ ਉਨਸੇ ਬਾਤ ਕੀ ਤੋ ਪਤਾ ਲਗਾ ਕਿ ਯੇ ਤੋ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਔਰ ਯੇ ਹਮਾਰੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਰਹਿਤੇ ਹੋਏ ਹਮੇਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕੇ ਥੇ ਤੋ ਅਬ ਜਬ ਹਮ ਮਿਲੇ ਹੈ ਤੋ ਹਮ ਇਨਕੋ ਜ਼ਰੂਰ ਖੈਂਚ ਖਾਂਚ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸਟੂਡੀਓ ਮੇਂ ਲਾਏਂਗੇ ਔਰ ਇਨਸੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਬਾਤੇਂ ਕਰੇਂਗੇ ਨਾ ਸਿਰਫ ਯੇ ਕਿ ਯੇ ਜੋ ਇਨਕਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਹੈ ਯਾਨੀ ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਡਾਕਟਰ ਉਸਮੇਂ ਯੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਤੇ ਹੈ ਬਲਕਿ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਰਕ ਔਰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਪਰ ਜੋ ਮੈਂਟਰਿੰਗ ਕਾ ਇਨਕਾ ਕਾਮ ਹੈ ਮੈਂ ਸਮਝਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਉਸਕੀ ਮਿਸਾਲ ਆਪ ਹੈ ਉਸਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਬਾਤੇਂ ਹੋਂਗੀ ਔਰ ਉਸਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਉਹ ਕਿਤਾਬੋਂ ਕੇ ਔਥਰ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਆਜ ਉਨਕੀ ਇੱਕ ਔਰ ਜੋ ਆਨੇ ਵਾਲੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਉਸਕੇ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਬਾਤੇਂ ਹੋਂਗੀ ਆਜ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਸਟੂਡੀਓ ਮੇਂ ਹੈ ਫੈਸਲ ਲਤੀਫ ਖੋਸਾ ਸਾਹਿਬ ਸਰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਐਂਡ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਸੋਹਣੀ ਧਰਤੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤਾਰਿਕ ਭਾਈ ਆਪਕੇ ਇਸ ਇਲਸਟ੍ਰੀਅਸ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਪੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਯਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਿਹਾ ਥਾ ਜਬ ਤੱਕ ਬਿਕਾ ਨਾ ਥਾ ਤੋ ਕੋਈ ਪੁੱਛਤਾ ਨਾ ਥਾ ਤੂਨੇ ਮੁਝੇ ਖਰੀਦ ਕੇ ਅਨਮੋਲ ਕਰ ਦਿਆ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਬ ਮੈਂ ਇਸਕਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਾ ਜਵਾਬ ਤੋ ਸ਼ੇਅਰ ਸੇ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਵਾਕਈ ਸ਼ਾਇਰ ਨਹੀਂ ਹੂੰ ਔਰ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੂੰ ਜਿਤਨੀ ਮੈਂ ਆਪਕੀ ਜੋ ਚੀਜ਼ੇ ਦੇਖ ਰਹਾ ਥਾ ਫੈਸਲ ਭਾਈ ਸਭਸੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਔਰ ਸਭਸੇ ਪਹਿਲੇ ਆਪਕੋ ਵੈਲਕਮ ਕਰਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਜੋ ਮੈਂ ਜਾਨਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਆਪ ਪੇਸ਼ੇਕ ਲਿਹਾਜ਼ ਸੇ ਡਾਕਟਰ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸੇ ਆਪਣੀ ਡਾਕਟਰੀ ਕੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਆ ਕੇ ਆਪਨੇ ਇਤਨੇ ਕਾਮ ਕੀਏ ਔਰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਪਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਬਲਕਿ ਆਪਕੋ 2013 ਮੇਂ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਹਾ ਥਾ ਕਿ ਤਮਗਾ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਵੀ ਦਿਆ ਗਿਆ ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਅਵਾਰਡਸ ਹੈ ਜੋ ਯਹਾਂ ਪੇ ਆਪਕੋ ਮਿਲੇ ਔਰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਮੇਂ ਆਪ ਲੈਕਚਰਸ ਦੇਤੇ ਹੈ ਆਪ ਮੈਂਟਰਿੰਗ ਕਰਤੇ ਹੈ ਤੋ ਯੇ ਇਤਨਾ ਕੁਛ ਕੈਸੇ ਕਰ ਲੇਤੇ ਹੈ ਆਪ ਯਹਾਂ ਕੀ ਇੱਕ ਬਿਜ਼ੀ ਲਾਈਫ ਕੇ ਅੰਦਰ ਸਰ ਅਗਰ ਆਪਕੋ ਕੁਛ ਕਰਨੇ ਕਾ ਜਨੂਨ ਹੈ ਤੋ ਆਪ ਰਾਸਤਾ ਢੂੰਡ ਲੇਤੇ ਹੈ ਵਰਨਾ ਆਪ ਐਕਸਕਿਊਜ਼ ਢੂੰਡ ਲੇਤੇ ਹੈ ਵੋ ਤੋ ਰਹਤੀ ਹੈ ਤੋ ਵੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਆਪਕੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕੀ ਸਪੋਰਟ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਮਾਈ ਵਾਈਫ ਇਜ਼ ਐਕਸਟ੍ਰੀਮਲੀ ਸਪੋਰਟਿਵ ਔਰ ਆਈ ਹੈਵ 3 ਕਿਡਸ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਈ ਵਾਈਫ ਇਜ਼ ਅ ਡੈਂਟਿਸਟ ਬਟ ਸ਼ੀ ਸਪੋਰਟਸ ਮਾਈ ਪੈਸ਼ਨ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਸਾਰੀ ਬਰਕਤ ਡਾਲਤਾ ਹੀ ਇਸ ਲਈ ਹੈ ਕਿ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੀ ਦੁਆ ਔਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਕੁਛ ਉਨ ਲੋਗੋਂ ਕੀ ਦੁਆ ਜਿਨਕੇ ਕੋਈ ਕਾਮ ਆ ਜਾਤਾ ਇਨਸਾਨ ਔਰ 25 ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਕਿਸੀ ਕੇ ਪਾਸ ਵੀ ਦਿਨ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਬਕੇ 24 ਹੀ ਹੈ ਤੋ ਯੂ ਆਰ ਜਗਲਿੰਗ ਮੈਨੀ ਬਾਲਸ ਐਟ ਵਨ ਟਾਈਮ ਐਂਡ ਲੋਕ ਬੈਲੈਂਸ ਢੂੰਡਦੇ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਬੈਲੈਂਸ ਇਨ ਲਾਈਫ ਲਾਈਫ ਇਜ਼ ਲਾਈਕ ਅ ਪੈਂਡਲਮ ਦੈਟ ਗੋਜ਼ ਫਰੋਮ ਵਨ ਐਕਸਟ੍ਰੀਮ ਟੂ ਦੀ ਅਦਰ ਦੀ ਓਨਲੀ ਟਾਈਮ ਇਟ ਇਜ਼ ਇਨ ਬੈਲੈਂਸ ਇਜ਼ ਵੈਨ ਇਟ ਇਜ਼ ਸਟਾਪਡ ਵਿਚ ਮੀਨਸ ਯੂ ਆਰ 6 ਫੀਟ ਅੰਡਰ ਦਾ ਗਰਾਊਂਡ ਦੈਟਸ ਰਾਈਟ ਬੈਲੈਂਸ ਜੋ ਲੋਕ ਢੂੰਡਦੇ ਹੈ ਵੋ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਢੂੰਡ ਰਹੇ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਾਫੀ ਲੰਬਾ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿਆ ਐਂਡ ਆਈ ਸਟਿਲ ਫੀਲ ਦੇਅਰ ਇਜ਼ ਸੋ ਮਚ ਮੋਰ ਮਿਸਿੰਗ ਹਮ ਇਨਕੋ ਮੈਂਟੋਰ ਕਹੇ ਇੱਕ ਸਕਾਲਰ ਕਹੇ ਫਿਲੋਸਫਰ ਕਹੇ ਵੈਨ ਹੀ ਟਾਕਸ ਅਬਾਊਟ ਬਰਕਤ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਬਰਕਤ ਹੋ ਆਪਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਬਰਕਤ ਹੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਪੋਸੀਬਲ ਵੈਨ ਯੂ ਆਰ ਵਾਲੰਟੀਅਰਿੰਗ ਵੈਨ ਯੂ ਆਰ ਹੈਲਪਿੰਗ ਪੀਪਲ ਬੇਜ਼ਰਰ ਹੋ ਕੇ ਆਪ ਦੂਸਰੋਂ ਕੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਰਹੇ ਬੇਲੋਸ ਹੋ ਕੇ ਸਰਵਿਸ ਬੈਕ ਟੂ ਯੂਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀ
I think I'm going to start my first question from that. Ki aap na kis taraf apni research karte hain ya apni bahut se avenues mein hain aap, you're all over the place, but there's one department where you just want to help people, you want to help jo new doctors aate hain. Tell us about that. What we've done is that every year at University of Ottawa, University of British Columbia and University of Toronto, where I have contacts, we get physicians from Pakistan who have trained there, and we get their entrance exams exempted. Jo yahan pe entrance exam hai for getting license to practice, Royal College ke jo exams hai, we get those exams exempted. Aur abhi humare paas ek Pakistani postgraduate trainee abhi aayi thi Saskatchewan se 3.5 saal pehle. Hamare paas usne kaam kiya, har saal uska hum isi tarah license extend karate the. Ab usko University of Toronto mein assistant professor position mil gayi hai. Main bachiyon ke naam nahi lunga on purpose. Dusri hamare paas jo ladki aayi wo Sare mein rehti thi aur wo ab hamare paas ab currently fellowship dusre saal ki kar rahi hai. Abhi ek ladka उमर उसका नाम है, वो शौकत खान में उसने ट्रेनिंग की थी, उसका भी डायरेक्ट पाकिस्तान से आया है, उसका वीजा भी हमने करवाया, उसके एंट्रेंस एग्जाम भी एग्जेम्प्ट करवाए, पहले साल की उसकी नौकरी चल रही है, दूसरे साल की उसको ऑफर कर दिए. सो ऑल दीज पाथवेज एग्जिस्ट बेसिकली. जो पहली चीज तो एकेडेमिया में जहाँ यूनिवर्सिटी के लोग हैं वो, क्योंकि उनका एक ट्रेनिंग पाथवे है, वो मेडिकल स्कूल के स्टूडेंट्स को भी ट्रेन करते हैं, वो जूनियर डॉक्टर्स को ट्रेन करते हैं. सो उनका एक एग्रीमेंट होता है लाइसेंसिंग बॉडी, जो रॉयल कॉलेज है यहाँ पे, उनके साथ एग्रीमेंट होता है कि दिस इज द सेट पाथवे दैट ऑफ ट्रेनिंग दैट वी विल फॉलो, एंड देयरफॉर दे गेट एन एफिलिएशन टू ट्रेन पीपल, एंड द रॉयल कॉलेज इश्यूज लाइसेंसेस टू दोज पीपल. प्राइवेट प्रैक्टिसेस में ये नहीं कर सकते आप, क्योंकि प्राइवेट प्रैक्टिस में कोई ट्रेनिंग पाथवे नहीं है, कोई सेट करिकुलम नहीं है. सो ये लोग गलती करते हैं कि प्राइवेट क्लिनिक्स में जाके काम करते हैं, बट दैट डज नॉट बेनिफिट यू, यहाँ पे इट बेनिफिट्स यू. फिर उसके बाद आप ये कॉलेज को लिखते हैं कि जिस भी बच्चा बच्ची जिसको भी हायर कर रहे हैं आप, उसकी पर्सनल गारंटी देते हैं कि इसकी ट्रेनिंग का जिम्मा हमारा है. ठीक है, उस बेसिस पे रॉयल कॉलेज जो उनका बैकग्राउंड जिस मेडिकल कॉलेज से वो ग्रेजुएट होकर आते हैं या हाउस जॉब करके आते हैं फ्रॉम पाकिस्तान, उसमें कुछ आपका सर्टेन क्राइटेरिया है कि उनके मेरिट इतना हो कि एनी डॉक्टर्स आर वेलकम और एनी डॉक्टर कैन कम, बट इट इज इनकम्बेंट अपॉन द ग्रुप ऑफ पीपल हु आर टेकिंग दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी. बेसिकली आवर रेप्यूटेशन इज एट स्टेक. अगर हम एक भी ऐसे गलत बंदे को या बीपी को हायर कर लेंगे, then in future the Royal College is not going to, हमारी guarantee will be non-acceptable. So वो it is our reputation on stake. So that is why अगर कोई कहता है जी मेरा बेटा है बेटी है दामाद है, it doesn't work like that. Because there is a group of people who are going to train that individual, supervise that. उनकी उनकी जो interviews हैं या उनकी चुनाती चुनते हैं जो वो आप उनकी काबिलियत पे करते हैं बेसिकली. मैं स्काइप पे इंटरव्यू होता है, पाकिस्तान में अगला बैठा हुआ है, वो अपना सीवी भेजेगा. अगर कोई इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश से है तो उसका सिस्टम मुझे उसका पता है, दे विल गिव इट टू मी. कभी आप वेट करके बताओ, आप पाकिस्तान बांग्लादेश या इंडिया फोन करो, जो रेफरीज इसके सीवी पे हैं उनके कवायफ चेक करो और फिर उनसे इस बच्चे का चेक करो. दैट इज अ बिग रिस्पांसिबिलिटी, दैट्स नंबर वन. नंबर टू ये होता है जब मैं वेट करके कहता हूँ कि ये पांच ठीक है और ये पांच नहीं मेजर अप किए उस मेजरिंग यार्ड स्टिक पर, उसके बाद फिर ये है कि पूरा पैनल उसको इनको इंटरव्यू करेगा. आफ्टर दैट दे आर गिवन द जॉब सर्टिफिकेट ऑन द बेसिस ऑफ व्हिच दे गेट द वीजा, एंड दैट जॉब सर्टिफिकेट इज ऑल्सो गिवन टू द रॉयल कॉलेज जो कि उनकी लाइसेंसिंग प्रोसेस शुरू करता है. द ओनली एग्जाम दैट इज मैंडेटरी इज TOEFL या IELTS. क्या आप बोल सकते हैं इंग्लिश, कम्युनिकेट कर सकते हैं, दैट इज द ओनली मैंडेटरी एग्जाम. ऑल द अदर एग्जाम्स वी गेट एग्जेम्प्टेड, एंड आई हैव बीन डूइंग इट, आई डिड इट इन यूरोप बिफोर, आई डिड इट इन यूएस एज वेल, एंड आई एम डूइंग इट हियर. डॉक्टर साहब, ये तो आपने जो आज इंफॉर्मेशन दे रहे हैं ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम बेशुमार डॉक्टर्स को जानते हैं कि जिनको आके सबसे बड़ा जो काम यहाँ पे होता है कि वो उस एग्जाम में नहीं जाना चाहते, उस दोबारा वो एक साल डेढ़ साल का जो वो प्रोसेस है उसमें नहीं जाना चाहते,
तो ये जो आप बता रहे हैं ये इन्फॉर्मेशन क्यों नहीं है हमारे लोगों तक, या जो डॉक्टर्स नए आ रहे हैं उनके पास? मैं अभी भी कई डॉक्टर्स को जानता हूँ जो वो उस कोर्स के थ्रू जा रहे हैं, जो यंग है वो तो चले जाते हैं, जो थोड़े से एज्ड हैं वो उनको सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है कि दोबारा पढ़ना बड़ा मुश्किल काम है। तो ये इन्फॉर्मेशन कैसे उन लोगों तक हम पहुँचा सकते हैं और कहाँ पर वो कॉन्टेक्ट करें कि ये इन्फॉर्मेशन उन तक पहुँचे? पहली चीज तो किसी अकलमंद ने कहा था कि ढूंढने से तो खुदा भी मिल जाता है। That's right. तो बेसिकली तो आपकी अर्ज की बात है। जिस तरह अभी वो दो बच्चियों का मैंने बताया, उससे पहले भी लोग मैं लेके आया, अभी उमर का आपको बताया, शौकत खानम से आया, राइट जी। सो लोग बेसिकली आपको पाकिस्तानी देखेंगे, दे विल एक्सपेक्ट कि ये तो पाकिस्तानी है, ही इज गोइंग टू डू एवरीथिंग फॉर मी। जो सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट है वो तो शैतान को थी ना। That's right. Yeah. वो इसी, उसको तो यही था ना, एंटाइटलमेंट थी कि मैं आग का बना हूं, ये मट्टी का बना है, एक एंटाइटलमेंट थी। मुझे कुछ तो वो एंटाइटलमेंट तो इब्लीस बना देती है। That's right. तो जहां भी आपको एंटाइटलमेंट होगी, यू आर आस्किंग फॉर ट्रबल एंड इट विल बी परपेचुअल ट्रबल। That's right. It's amazing how his views are just to the point, when there's a will, there's a way. That's right. जब आपको जो चीज चाहिए वो मिलेगी। अगर इंफॉर्मेशन की हद तक डॉक्टर साहब, जो नए लोग हैं वो अगर कांटेक्ट करना चाहें या इंफॉर्मेशन लेना चाहें, तो क्या हम अपनी स्क्रीन पे इंफॉर्मेशन दे सकते हैं कि जो जहां पे वो कांटेक्ट? आप अगर मेरी वेबसाइट का लिंक दे दें, उस पे तमाम लेक्चर भी हैं, और मैं हर साल पाकिस्तान, इस साल भी मार्च में जा रहा हूँ, और मैं कराची, लाहौर, इस्लामाबाद तीनों जगह जाके आगा खान, जिनासिंद मेडिकल यूनिवर्सिटी, डाओ यूनिवर्सिटी, किंग एडवर्ड कॉलेज ऑफ फिजिशियन सर्जन पाकिस्तान, निश्तर मेडिकल कॉलेज, फातिमा जिना, अलामा इकबाल में, सब जगह जाके ये जो इन्फॉर्मेशन मैं डिस्कस कर रहा हूँ, ये मैं लोगों के मेडिकल कॉलेजों में भी जाके उनको इन्फॉर्मेशन, और मेरी वेबसाइट पे भी ये लेक्चर्स अपनी वेबसाइट बोल दें, ठीक, faisalkhosa.com, ये आपके स्क्रीन पे भी आएगा जी, मैं दोबारा चेक करूंगा, और इसके I'll make sure that spelling and everything is correct. So just one quick question before we take our first break. I think we're clicking as well. Doctorate or is department mein aap, you help people as you do help a lot of other careers as well. Career coaching bhi aap karte hain. To kya aap dusre departments mein bhi help karte hain or just in medical? Nahi, bilkul karta hu. Abhi main aapko bata raha tha ek ladki ka. जी जी. मैं नाम नहीं लूंगा, तीन साल पहले जब वो मुझे मिली थी तो शी डिड नॉट हैव एनी एम, यही बुक के सिलसिले में उसको क्रिएटिव राइटिंग कर रही थी, यूबीसी में उसने ग्रेजुएट किया था, तो मैंने एडवर्टाइज किया कि मुझे बुक के लिए वो फैक्ट चेक के लिए कुछ चाहिए। शी कॉन्टेक्टेड मी एंड देन आई मेंटर्ड हर, कोच्ड हर, एंड देन शी गॉट अ गवर्नमेंट जॉब ऑन माई letter of reference and guarantee. Actually, they interviewed me on the phone as well for her job. And now she wants to become the Prime Minister of Canada, and she's all focused and geared, and she's actually doing research on gender and racial disparity in government departments. Wow. So, yes, absolutely, people who want to get into law school, business school, MBA, I've done it myself. People who want to get into public health schools. So वो OMS का मैं ऑपरेशन मेडिकल स्कूल का बता रहा था, they've invited me as a keynote speaker, जहां पे ब्रिटिश कोलंबिया पूरे प्रोविंस से 650 बच्चे इकट्ठे होते हैं फॉर वन होल डे ओवर अ वीकेंड, एंड दैट्स वर्कशॉप्स, सेमिनार्स, सिंपोजियम्स ऑन हाउ टू इंप्रूव योर रेज्यूमे, हाउ टू एनहांस योर क्रेडेंशियल्स एंड कैपेबिलिटीज, एंड हाउ टू देन एम फॉर मेडिकल स्कूल। ये इतनी सारी काबिलियत इनकी अगर देखी जाए, पढ़ी जाए, इतने लाइक इंसान के साथ बैठना, आई थिंक वी नीड अ ब्रेक, अ क्विक डेफिनेटली, मगर बहुत सारी बातें थी अभी तो हमने सियासत पे बात करनी है और उनसे पूछना है कि ये किताबें लिखने का कहां से शौक पैदा हुआ। वो एक अलग डिपार्टमेंट है जिसपे कि मुझे लगता है कि वो बड़ी सरमा गर्मी वाली सवाल होने वाले हैं, लेकिन अगेन फॉर मी टू सिट विद सच लाइक पर्सन इज नॉट वेरी कंफर्टेबल। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। एंड ग्रोसरी स्टोर इनसाइड, जहां से आप हर तरह के पाकिस्तानी और इंडियन ग्रोसरी ले सकते हैं। इसके अलावा आप यहां से मनी ट्रांसफर भी कर सकते हैं। यूनिट 111-13049-76 एवेन्यू, सरी। फोन नंबर है 778-322-9120। सेस कॉपी एंड प्रिंट प्रोवाइड्स कॉपीज एंड प्रिंटिंग बैनर्स, साइंस, लेबल्स, कार्ट्रिज रिफिल्स, पासपोर्ट फोटोज एंड मेलबॉक्स। Our phone number is 604-543-ZEST, 15350 Fraser Highway, Surrey, BC. ZEST copy and print. तो ये तो होगी आपकी माशाल्लाह जो मेंटरिंग का, और जो आप, मैं समझता हूँ कि ये आप कम्युनिटी वर्क कर रहे हैं जी। ये
لوگوں کے لیے اتنی آسانیاں پیدا کرنا یہ بہت بڑی بات ہے. اور میں سمجھ سکتا ہوں کہ جب لطیف خوسا صاحب یہیں تشریف رکھتے تھے تو ان سے جب ہم باتیں کر رہے تھے اور میں نے بہت سیکھا, بہت سمجھا کہ جتنی مشکلوں سے اور جتنا سارا کچھ کر کے یہ جو پولیٹیکل پاکستان میں ایک پولیٹیشین ہونا, مجھے بتا رہے تھے کہ میں صرف وکیل ہی رہتا تو میں بہت امیر ہوتا, پولیٹکس میں آ کے میں غریب ہو گیا. وہ گورنر پنجاب کے مجھے پرکس اینڈ پرولیجز اینڈ سیلری بتا رہے تھے اور مجھے کہہ رہے تھے کہ میری ایک کیس کی اتنی اس سے زیادہ ہو جاتی. تو خیر اینی وے, یہاں آتے ہیں فیصل صاحب کہ آپ کو یہ کتابیں لکھنے کا شوق کہاں سے, اپنے فادر سے یا خود سے کچھ آپ کا ریسرچ ہے اور آپ کو شوق ہے؟ نہیں سر, نہیں, یہ تو خون میں ہوتا ہے. یہ تو جو آپ دیکھیں نا, آپ بچے کو جو مرضی کہہ لیں, بچہ جو آپ کو کرتے دیکھے گا وہ کرے گا, جو آپ کہتے ہیں وہ کبھی نہیں کرے گا, وہ کبھی نہیں کرے گا. سو مجھے یاد ہے کہ ہم اسکول میں ہوتے تھے اور والد صاحب ہر ہفتے فیروز سنز مال روڈ پہ ہوتی تھی, وہاں جاتے تھے, نئی کتاب لیتے تھے تاکہ ہمیں بھی عادت پڑے, اور وہ خود بھی کتاب جو ہے ختم کرتے تھے, اور کسی بھی لفظ کا اگر ان کو مطلب نہیں آتا تھا تو وہ ڈکشنری کھول کے, اب تو اس وقت پیپر والی ڈکشنری ہوتی تھی, تو وہ ڈکشنری کھول کے باقاعدہ کتاب میں وہ لکھا کرتے تھے اس لفظ کا مطلب. اور سو وی آل آف اس آلویز سو ہم ورکنگ دی ہارڈسٹ, اور ہی واز. تو پہلی کتاب آپ نے کس ٹاپک پہ لکھی؟ پہلی کتاب سر, ایک تو آپ کی چوری ہو گئی, اس کو تو میں میرے مہربان نے چوری کر لی, تو وہ تو چھوڑ دیں اس کو, تو رہنے چلے اس کو, ہم بھی نہیں کہیں. ہاں ٹھیک ہے, یہ کتاب جو ہے یہ ہے جی میکنگ آف مارٹرز ان انڈیا پاکستان اینڈ بنگلہ دیش, ٹھیک ہے, اندرا بھٹو اینڈ مجیب, ٹھیک ہے, برے صغیر میں, میکنگ آف مارٹرز یعنی شہید, برے صغیر کے شہید. یہ ایک بڑا زبردست سا ایک کوئنسیڈنس کہہ لیں کہ یہ ان تینوں کنٹریز میں یہ جو لیڈرز آئے اور ان کا جو انجام ہے وہ بھی ٹریجک اور ایک ہی طرح کا سملر سرکمسٹانسز میں. اگر ہم سملیرٹیز کی بات کریں ان تینوں میں, جی جی, تو واٹ از دی ون تھنگ جس کو ہم کہیں گے کہ سملر تھی ان کا بیک گراؤنڈ؟ تینوں نہیں سر, بالکل بھی نہیں, بیک گراؤنڈ سملر نہیں تھا, تینوں پاپولسٹ تھے. نمبر چی نمبر ایک, تینوں پاپولس تھے, تینوں نے ڈائنیسٹک سکسیشن پہلی دفعہ, دیکھیں مہاتما گاندھی کا تو کوئی بچہ الگ ہے, ٹھیک ہے, کوئی پالیٹکس میں نہیں آیا, ٹھیک ہے, اسی طرح قائد اعظم محمد علی جناح کی بیٹی دینا جو تھی وہ بھی نہیں تھی, ٹھیک ہے, تو تینوں نے جو ہے وہ ڈائنیسٹک سکسیشن کیا, تینوں جو ہے وہ پاپولس تھے, اور تینوں ٹریجک, ان تینوں کی جو ہے وہ اینڈ ہوا, اینڈنگ ہوئی. اور ایک بڑی خوبصورت بات کسی نے کہی کہ یو آئیدر ڈائی اے ہیرو اور یو لیو لانگ انف ٹو سی یور سیلف بیکم اے ویلن. قذافی دیکھ لیں نا, جی جی, کبھی ہیرو تھا, یس, لیو لانگ انف, یس, صدام حسین دیکھ لیں, لیو لانگ انف, رائٹ, اگر پہلے مر گئے ہوتے تو دے وڈ ہیو بین وینریٹڈ اور ہیرو ہوتے. سو تینوں کی ان ٹائملی ڈیتھ بھی اسی طرح. تو آپ سمجھتے ہیں کہ خاص طور پہ اگر ہم صرف ابھی پاکستان کے بارے میں بات کریں کہ بھٹو صاحب کی ڈیتھ نے ان کو ہیرو بنا دیا یا وہ واقعی ہیرو تھے؟ دیکھیں وہ, اب میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں, یہ جو بھٹو صاحب کے ناقدین کا میں کوٹ کر رہا ہوں, رویداد خان اپنی کتاب میں لکھتا ہے پاکستان اے ڈریم گون سار, اس میں لکھتا ہے کہ بھٹو واز اے ڈومڈ مین دا ڈے سمبڈی ریئلائزڈ, اب میں سمبڈی نہیں کہہ رہا کون تھا وہ, سمبڈی ریئلائزڈ دیٹ ہی اسٹل ہیڈ ماس اپیل, اوکے, ایون ان اسپائٹ آف بینگ آؤٹ آف پاور, جب وہ لاہور ہائی کورٹ سے ان کو بیل ملی. اور پھر وہ لکھتا ہے کہ ہی واز لائک اے وونڈیڈ lion or tiger or something he used karta hai, aur wo kehta hai ki his enemies were mortally afraid and they wanted to get rid of him in the name of justice. Okay, isi tarah aap uski dekh le, we have learned nothing from history, that's right, iski
اصغر خان مرحوم کی جی, تو اس میں بھی وہ حالانکہ بھٹو صاحب کے خلاف تھا, بھٹو صاحب کے خلاف تھا, لیکن وہ اس میں بھٹو صاحب کی تعریف بنگی دہل کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ جناب آپ نے ایک پرائم منسٹر تو جو تھا اسلامک سمٹ کا وہ سٹنگ سربراہ تھا, ہیڈ تھا, جو شاہ فیصل نے انوائٹ کر کے بنوایا تھا. اور پھر اس کے بعد تو آپ یہ ابھی جو چیف جسٹس فوت ہوئے ہیں 91 کے کراچی میں, کیا نام تھا ان کا, ابھی نسیم حسن شاہ, نہیں سر, نہیں نسیم حسن شاہ نے تو صاحب نے تو معذرت کی تھی کہ میرے سے غصے میں غلطی ہو گئی یا whatever, لیکن یہ سعید الزماں صدیقی نے جوڈیشل مرڈر تھا. پھر آپ کے جو وہ تھے سندھ کے جو چیف جسٹس رہے, ان کے اگر خوصا صاحب مرڈر کی بات کریں یا ان کی پھانسی کی بات کریں تو اس میں تو ڈیفینیٹلی ان کے ساتھ زیادتی ہوئی. جی جی, مطلب یہ تو ہمارا مورخ کبھی بھی نہیں لکھے گا کہ وہ جسٹس ہوئی ان کے ساتھ. میں بات کر رہا تھا اوور آل ان کی پرسنالٹی کی, کہ کیا وہ چونکہ ارلی ان کی ڈیتھ ہوگی اور ٹریجک ڈیتھ تھی, اس کی وجہ سے وہ ہیرو کہلائے یا وہ ایکچوئل میں ہیرو آپ کی نظر میں ایز این آتھر آپ ان کو کیسے دیکھتے ہیں کہ وہ واقعی ہیرو تھے؟ کیونکہ اگر آپ ہسٹری کی چیزیں دیکھیں, بنگلہ دیش کا الگ ہونا, بھٹو صاحب کا جو رول ہے یا بھٹو صاحب کی جو انوائرمنٹ نظر آتی ہے وہ بڑی کلیئر ہے. اسی طرح جو ہمارا ایوب خان صاحب کے دور میں جو انڈسٹریلائزیشن ہوئی تھی, جہاں ہم اکانومی میں اس وقت ایشیا میں سب سے آگے جا رہے تھے, ٹاپ پہ تھے, آپ کی جو نیشنلائزیشن ہے کی پالیسی ہے اس کی وجہ سے ہم باٹم پہ چلے گئے. آج تک آپ کا جو باہر کا انویسٹر ہے اس کا اعتماد بحال نہیں ہو سکا. تو مطلب اور بے شمار چیزیں ہیں, تو اس ان چیزوں کو جب آپ کمپیئر کریں گے تو آپ ان کو کہاں دیکھتے ہیں؟ میں آپ سے عرض کروں بیسیکلی اگر آپ بیل باٹم 70s میں پہنتے تھے تو فیشن تھا, ٹھیک ہے, اگر آج آپ اور میں وہ پہن لیں تو لوگ مذاق اڑائیں گے, ٹھیک ہے نا. تو اس وقت جو ایک لہر تھی وہ اندرا گاندھی نے بھی نیشنلائزیشن کی تھی, شیخ مجیب الرحمان نے بھی نیشنلائزیشن کی تھی, ماؤ زیدونگ نے چائنا میں بھی. مگر سر اندرا گاندھی تو وہ تو رشین بلاک میں تھے, انہوں نے تو نیشنلائزیشن کی طرف ہی جا. سر میں آپ کو, ہم تو وہ نہیں تھے سر, میں آپ کو عرض کر رہا ہوں, ہم تو ویسٹ کو کر رہے تھے. سر آپ بات ٹھیک کر رہے ہیں, لیکن میں صرف آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جس خطے میں آپ تھے, جہاں پر جس ریجن میں آپ یہ تھے, جس وقت آپ نے نعرہ لگایا تھا روٹی کپڑا اور مکان, ٹھیک ہے, تین لفظ تھے اور اس کی ایک ماس اپیل تھی, اس کو ڈلیور کرنے کے لیے آپ نے بہت سارے کام کیے. وہ تو وقت بتاتا ہے کیا صحیح تھا کیا غلط تھا, لیکن جو آپ بات کر رہے ہیں ہسٹری کی, ہسٹری تو فاتح لکھتا ہے. تو بھٹو صاحب کے جانے کے بعد جو ہسٹری لکھی گئی وہ کس نے لکھی وہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. تو اس کے بعد تو پھر زبان پذیر ہی رہا, بے نظیر بھٹو صاحبہ جب آئیں تو جو ان کے ساتھ ہوا وہ بھی آپ کو پتا ہے کہ 2 سال بعد توڑ دی گئی حکومت, پھر 2 سال بعد توڑ دی گئی, 26 سال. ہم سر بے نظیر صاحبہ کی طرف آئیں گے, میں ابھی رہنا چاہ رہا تھا تین پرسنالٹی آپ کی کتاب کے حوالے سے, کیونکہ کتاب آپ کی ہمارے سامنے نہیں ہے, ہم پڑھ نہیں سکتے, ورنہ میں ان کو میں پڑھنا چاہوں گا. ویسے بھی پڑھیں گے آپ ڈیفینیٹلی, کوئی کوٹ اگر آپ شیئر کرنا چاہیں, سوری فرام دی بک, انشاءاللہ آئی تھنک اٹ ول بی ویری ٹیمپٹنگ فار آور آڈینس ٹو کوٹ. اندرا گاندھی کا ایک بڑا خوبصورت کوٹ تھا, اس نے کہا تھا اٹ از ناٹ دی پرابلمز دیٹ آئی ہیو, اٹ از دی ایڈیٹس اراؤنڈ می. اسی طرح بھٹو صاحب نے کہا تھا, کینیڈی صدر کینیڈی کو ملنے گئے وائٹ ہاؤس میں, تو صدر کینیڈی نے بھٹو صاحب سے کہا کہ ذہانت سے امپریس ہو کے کہا کہ اگر آپ امریکن شہری ہوتے تو آپ میرے کابینہ میں ہوتے, میرے وزیر ہوتے. تو بھٹو صاحب نے کہا بی کیئرفل مسٹر پریزیڈنٹ, اگر میں امریکی شہری ہوتا تو میں آپ کی جگہ پہ ہوں. اور اسی طرح شیخ مجیب الرحمان نے, ان بڑے کوٹ تھے شیخ مجیب الرحمان کے انکلوڈنگ, اس نے کہا کہ لوگوں کو پیار محبت سے تو آپ جو ہے خرید بھی لو بغیر معاوضہ دیے, پر آپ دھونس سے کسی کام کو, کسی سسٹم کو اور کسی انسان کو زیادہ دیر نہیں چلا سکتے. ڈاکٹر صاحب ایک بڑا بنیادی کوشچن, خاص طور پہ جب شیخ مجیب الرحمان کی بات کر رہے ہیں, بنگلہ دیش کی بات کر رہے ہیں, میں اگر آپ سے پوچھنا چاہوں, کیونکہ آپ کی ریسرچ ہے, آپ کا کام ہے اس ٹاپک کے اوپر خاص طور پہ,
تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جب قائد اعظم محمد علی جناح نے یہ فیصلہ کیا تھا, اعلان کیا تھا کہ اردو ہماری نیشنل لینگویج ہوگی, جبکہ ایسٹ اور ویسٹ پاکستان, ویسٹ پاکستان میں ہمارے سوری ایسٹ پاکستان میں بنگلہ لینگویج تھی جو کہ 56-57% آف دا ٹوٹل پاپولیشن تھے, کیا آپ اس سٹیج کو سمجھتے ہیں, اس لمحے کو سمجھتے ہیں کہ یہ علیحدگی کی بنیاد پڑی تھی, یا آپ 1957 میں جب ون یونٹ بنایا گیا تو اس کے خلاف جو ایجیٹیشن ہوئی وہ اس لمحے کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ علیحدگی کی بات بنی, یا تیسرا انسیڈنٹ جب 1970 کے الیکشنز ہوتے ہیں اور اس میں وہاں کلیئر میجورٹی لی جاتی ہے اور ان کو حکومت نہیں دی جاتی, ان تینوں کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کیا کنکلوژن پہ پہنچتے ہیں کہ کون سا پوائنٹ تھا جہاں سے جو بنگالی تھے ان کے اندر علیحدگی کا جو بیج تھا وہ ہم نے بو دیا تھا یا اس کو مضبوط بنا دیا تھا؟ سر, کسی عقل مند آدمی نے کہا تھا, وقت کرتا ہے پرورش برسوں, حادثے ایک دم نہیں ہوتے. آپ دیکھیں گے کسی نے اپنی اولاد کو بھی, یہ 70 والا قصہ تو چھوڑ دیں, بھول ہی جائیں, پیچھے چلے جاتے ہیں, بھول ہی جائیں. آپ نے کسی کو اپنے جائیداد سے بھی بے دخل کرنا ہو تو ایک دن صبح اٹھ کے آپ نہیں کر دیتے, وہ بھی آپ کو کتنی دفعہ ریکنسائل کرنا پڑتا ہے, کتنی دفعہ جو ہے آپ کو ڈسکس ڈیبیٹ کرنا پڑتا ہے, اور یو ہیو ٹو پونڈر اینڈ ہیو ٹو ہیو سلیپ لیس نائٹس بفور یو میک اے فائنل ڈیسیژن, اینڈ دین ایگزیکیوشن, تو اس کی اور ہی چیز آ جاتی ہے. یہ بتدریج جو ہے اردو زبان کا بھی ایک پرابلم یہ تھا کہ جس وقت آپ نے اردو کر دی تو سب سے بڑے امپلائر جو ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان تھی, ٹھیک ہے, بنگالی اپلائی نہیں کر سکتا تھا کیونکہ وہ اردو میں دے ور ناٹ فیسائل. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ نے جب اردو کی تو آپ جسٹیفائی نہیں کر سکے. اگر میں کوئی غلط کام بھی آپ کی نظر میں کرتا ہوں, میں فرض کریں آپ کی گاڑی آپ کو بغیر بتائے لے گیا ہوں, ٹھیک ہے جی, واپس آ کے آپ بڑے ناراض ہیں میرے سے, پر میں یہ جسٹیفائی آپ کو کرتا ہوں کہ میرا بچہ بیمار تھا, ٹھیک ہے, آپ گھر پہ نہیں تھے, فون نہیں اٹھا رہے تھے, میں نے چابی لی اور میں اس کو ڈاکٹر پہ لے گیا, اور یہ آپ کی گاڑی ہے, نہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے, آپ کا غصہ ایک دم ٹھنڈا ہو جائے گا, جینون اگر آپ کی نظر میں غلط تھا بٹ میں نے جسٹیفائی کر لیا. انہوں نے جب اردو کی تو انہوں نے کہا جناب ہاؤ ڈو یو جسٹیفائی دس, پنجاب میں تو پنجابی بولی جاتی ہے, سندھ میں سندھی ہے, بلوچستان میں بلوچی ہے, ادھر این ڈبلیو ایس پی اس وقت تھا خیبر پختونخوا, ادھر پشتو ہے, اردو تو بولی صرف دو شہروں میں جاتی ہے, ادھر آپ کے 55-56% جو آبادی ہے وہ ساری ایک زبان بولتی ہے بنگلہ, رائٹ. کچھ ہمارے مہربانوں نے اس وقت یہ بھی الزام لگایا کہ وہ پلیت زبان ہے کیونکہ اس میں سنسکرت کے الفاظ ہیں, تو وہ بیسیکلی جو جسے کہتے ہیں نا کہ کہاں شروع ہوا یہ تو, مگر خوش صاحب یہ تو قائد اعظم کا اعلان تھا. نہیں نہیں, اور قائد اعظم کی جو ذات ہے, ان کی جو لیڈرشپ ہے, اس کے بارے میں تو مطلب میں حیران ہوں. جب میں نے یہ پڑھا تھا, جب میں نے یہ سنا تھا کہ قائد اعظم نے یہ اناؤنسمنٹ کیا تھا, اور اس وقت کے جب کہ بنگلہ دیش ہمارے ساتھ تھا اور پاکستان بنانے کی موومنٹ میں سب سے آگے تھے, تو ان جیسے لیڈر بھی یہ احساس نہیں کر سکتے. سر میں آپ کو عرض کروں, دیکھیں وہ بیسیکلی تو آپ کو ایڈوائس دینی ہوتی ہے, غلطی تو حضرت موسیٰ سے بھی ہو گئی تھی جب انہوں نے اللہ کے دیدار کی ضد کی تھی تو تور جل گیا تھا, ٹھیک ہے, تو غلطی تو کوئی نہیں پیغمبر سے بھی ہو جاتی ہے, تو ہم سب عام انسان ہیں, تو وہ بیسک بات یہ نہیں تھی, بیسک بات یہ تھی کہ جسٹیفیکیشن اس کی نہیں دی گئی, اور پھر یہ پروبیبلی تدارک نہیں کیا گیا کہ اس کے آفٹر افیکٹس یا رپلز کیا ہوں گے. جب ان کو نوکریاں نہیں ملتی تھیں, گورنمنٹ جاب اور گورنمنٹ سب سے بڑی امپلائر تھی, دیٹ انسٹیگیٹڈ اٹ. پھر آپ نے کیپٹل کراچی بنایا, پھر آپ نے کیپٹل اسلام آباد بنایا, پھر آپ نے ایسٹ بنگال کا نام ایک دم سے ایک دن ایسٹ پاکستان کر دیا. آپ نے کسی بھی چیز کی جسٹیفیکیشن نہیں دی کہیں پر بھی, آپ نے جسٹیفیکیشن, تو ون یونٹ بھی اسی چکر میں بنایا کہ ان کی جو میجورٹی ہے اس کو ضم کر لیا, اور پھر ون یونٹ جو ختم کیا وہ بھی بربادی کر دی. پھر ان کے کلیئر میجورٹی تھی, پہلے دو صوبے تھے برابر تھے, اب آپ نے جس وقت ون یونٹ ختم کیا تو اس کو تو آپ نے بالکل ہی ویک کر دیا. پھر آپ نے جب ون ووٹ ون انڈیویجول کر دیا, ان کے ووٹ پھر آپ نے کانسٹیٹیوشن کو تحلیل کر کے
آپ نے اپنے پانچ ایل ایف او میں نکات دے دیے. اس میں فائنل نقطہ یہ تھا کہ صدر پاکستان صاحب اسمبلی جو بھی بنائے گی آئین, صدر پاکستان کی یہ سوابدید ہے کہ وہ اس کو اپروو کرے یا ریجیکٹ کرے. اچھا جی, تو وہ تو پھر نہیں تھی, چلتا رہا, پھر وہ چلتا رہا. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایک میجر انسیڈنٹ نہیں تھا بلکہ یہ. اچھا, اب ایک اسی ٹاپک پہ انڈیا کی انوالومنٹ آپ کیسے سمجھتے ہیں, کیسے دیکھتے ہیں, اور جو سوویت یونین کا بھی اس میں حصہ تھا. جی جی بالکل تھا, یہ پوری ریجن کی یہ جو پاورز تھیں اس کے خلاف تھا, بالکل تھا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ جو ایک لیسن ہم نے لرن کیا ہسٹری کا, کیا یا ہے تو صحیح ہمارے پاس اس کو لرن نہیں کیا؟ سر ہے, لرن نہیں کیا. مگر ڈاکٹر صاحب, میں اگر صرف ڈیفنس کے پوائنٹ آف ویو سے میں بات کروں تو میں اس بات کی بڑی تسلی سے کہہ سکتا ہوں کہ ہم نے لیسن لرن کی ڈیفنس کے پوائنٹ آف ویو. آج پاکستان کا نیوکلیئر پاور ہونا, آج پاکستان کی افواج کا, ایئر فورس کا, آج پاکستان اس ریجن کا چھوٹے ملک جو ہیں ان میں سے ایک ملک ہے جو اپنے فائٹر ایئر کرافٹ خود بناتا ہے. جی جی ٹھیک ہے, ہم کافی ترقی. درست, تو یہ ساری چیزیں ہم نے انہی فیصلوں کی یا انہی انسیڈنٹ کی روشنی کے اندر ہی کی ہے. جی جی, تو اس حد تک تو ہم نے, میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے لرن کیا اور ہم نے اس پہ کچھ عمل بھی کیا. آج سمجھتے ہیں کہ جو یہ سازشیں کرنے والے لوگ تھے, یا انڈیا آج بھی اسی طرح ہے, آج بلکہ اس سے ورس پوزیشن پہ جا رہے ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی سازشیں آج بھی ہو رہی ہیں اور آگے ہم کیا خطرات دیکھ سکتے ہیں؟ دیکھیں, بیسک بات تو یہ ہے کہ آپ کی جو واحد کنٹینشن ہے وہ تو کشمیر ہے. واحد آپ کی جو کنٹینشن ہے, جب آپ کی 65 کی جنگ ہوئی تو اس وقت بھی بنگلہ دیش میں ایک بہت چھوٹی سی تعداد تھی آپ کی فوج کی. ٹھیک ہے, اور ادھر آپ کی جس وقت ویسٹ پہ بارڈر پہ جنگ چھڑی آپ کی, تو انڈیا ایسٹ کی طرف نہیں گیا, ایسٹ پاکستان کی طرف نہیں گیا, کیونکہ اس وقت ابھی وہ ٹپنگ پوائنٹ پہ نہیں تھا, ان کی جو ریزینٹمنٹ تھی وہ اتنی زیادہ نہیں تھی. اس وقت انہوں نے ایکسپلینیشن یہ دی ویسٹ والوں نے کہ دا ڈیفینس آف ایسٹ لائز ان دی اوفینس فرام ویسٹ. دیٹس رائٹ. جب انہوں نے کہا جناب ہمیں کون بچاتا, انہوں نے کہا تمہیں ہماری ڈیفنس کی اسٹریٹجی ہے, انہوں نے کہا تمہیں چائنا بچائے گا. دیٹس رائٹ. تو انہوں نے کہا پھر ہمیں آپ کی ضرورت کیا ہے؟ پہلی چیز. دوسری چیز آپ نے یہ پوچھا کہ انڈیا نے جو بھی اس کی انوالومنٹ تھی, وہ تو دشمن تو دشمنی کرے گا, دشمن سے خیر ایکسپیکٹ کرنا ہی ان اٹ سیلف غلط فہمی ہے. تو وہ اگر آپ پاکستان کو موقع ملتا ایسا تو وی پرابلم ود ڈن دا سیم. بیسیکلی آپ دیکھیں نا کہ ہمارا جو مسٹرسٹ ہے انڈیا کے ساتھ وہ تو تبھی شروع ہو گیا تھا جب جوناگڑھ کی انیکسیشن کی. دیٹس رائٹ. انہوں نے جس وقت, اس کا 80% آبادی جو ہے وہ ہندو تھی, نان مسلم تھی, اور رولر جو تھا وہ مسلمان تھا. رولر جو ہے وہ ملنا چاہتا تھا آپ کے ساتھ, اس نے فوج بھیجی, انیکس کر لیا. اب اس کے بعد ٹرسٹ تو ختم ہو گیا. دیٹس رائٹ. ادھر سے جنگجو گئے برٹش لوریز میں, ادھر جو راجا تھا وہ انڈیپینڈنٹ رہنا چاہتا تھا, کسی کے ساتھ نہیں ملنا چاہتا تھا. ٹھیک, وہ جان بچانے کے لیے. اب ادھر سے جو جا رہے ہیں تو کدھر جائے گا جان بچانے؟ ادھر, بالکل ادھر ہی جائے گا نا. ادھر اگر رہتا تو مارا جاتا, مارا جاتا. وہ جان بچانے ادھر بھاگ گیا. اب ادھر 80% آبادی مسلمان تھی, لیکن وہ راجا جو ہندو تھا. اب لیاقت علی خان صاحب سے بھی یہ غلطی ہوئی, بہت بڑے لیڈر تھے, لیکن غلطی یہی بھی کہ جب نہرو نے جا کے اس کو انٹرنیشنلائز کیا اور ماؤنٹ بیٹن اور نہرو نے یہ وعدہ کیا کہ ہم یہاں پلیبسائٹ فری کرائیں گے, یہ مان گئے, یہ دھوکے میں آ گئے. ٹھیک بات. یہ سادے لوگ تھے. یہ آپ یہ سے مراد آپ پاکستانیوں کی بات کر رہے ہیں؟ لیاقت علی خان صاحب مان گئے نا جی. آپ کے خیال میں یہ دھوکا تھا؟ دھوکا ہی تو تھا. آج تک 70 میں پلیبسائٹ تو نہیں ہوا, مگر آپ کا ایک کلیم تو بن گیا. نہیں نہیں, مطلب انٹرنیشنلی انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا اس چیز کو. آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن بات یہ ہے کہ آج وہ کلیم کہاں ہے, اس کو ویلیو کون دے رہا ہے؟ وہ تو یو این او کی تو ریزولوشنز پڑی نہیں ہے, لیکن آپ بدنصیبی سے ایوری تھنگ از
tied with money and business. That's right. जहाँ आबादी ज़्यादा है, जहाँ क्लिंटन जिस वक्त तो क्लिंटन साहब गए थे पाकिस्तान और इंडिया, तो उन्होंने इंडिया में खड़े होकर क्या तकरीर की थी? उन्होंने कहा था अमेरिका की जितनी मिडिल क्लास है सॉरी इंडिया की जितनी मिडिल क्लास है वो पूरे अमेरिका की तमाम आबादी से ज्यादा है. Exactly. तो उन्होंने कहा था हाउ कैन वी इग्नोर इंडिया. तो अब वो जो वो वैल्यूज है, राइट इज माइट, वो दौर नहीं रह गया. अब तो माइट इज राइट वाला दौर है बदकिस्मती से. Well, it's very interesting to hear all this information going back in history. और मेरे ख्याल से आपकी जो काबिलियत है वो पेश पेश है इसी बात पे कि किताबें पढ़ने से इंसान में नॉलेज आता है और तभी आप में लिखने की भी वो एक शौक पैदा होता है. Not knowing much about siyasat, I think we will take a short break and we'll see you back. And grocery store inside. यहाँ से आप हर तरह के पाकिस्तानी और इंडियन ग्रॉसरी ले सकते हैं. इसके अलावा आप यहाँ से मनी ट्रांसफर भी कर सकते हैं. यूनिट 111-13049-76 Avenue, Surrey. Our phone number is 778-322-9120. Cess Copy and Print provides copies and printing banners, signs, labels, cartridge refills, passport photos, and mailbox. Our phone number is 604-543-CESS, 15350 Fraser Highway, Surrey, BC. Zest Copy and Print. Salma, ke kuch questions hain. Yes, I was trying to stay quiet with all this siyasi malumat and talk. Question ki jaise ki maine aapke taaruf mein shuru mein introduction mein ye bhi bataya ki philosopher hain, mentor hain, doctor hain aur kitabein bhi likhte hain aur बड़ी अच्छी सूफी की सूफीज्म पे भी बातें करते हैं कि जब I could at least sense it and hear it. आपका एक्चुअल पैशन है क्या? When you were growing up, what did you want it to be? I really don't know. Honestly, मेरी वालदा चाहती थी मैं डॉक्टर बनूं. मेरे वालिद चाहते थे मैं वकील बनूं. जो भी मेरे साथ इंटरैक्ट करता था वो मुझे कहता था कि बहुत कामयाब वकील होगा क्योंकि दलील दे सकता है, परसुएड करता है, डिटर नहीं होता आर्ग्यूमेंट से और फोकस्ड है. तो माय फादर स्टिल समटाइम्स टेल्स मी कि यू वुड हैव मेड अ गुड लॉयर. पहले आपने मेंशन किया कि बच्चों को जो कहा जाए वो नहीं करते. हमारे बहुत से यूथ्स भी ये देख रहे हैं, आई होप वी ऑल लर्न समथिंग फ्रॉम इट. जो बच्चों को जो कहा जाता है वो नहीं करते, उनके सामने जो किया जाए वही करते हैं, जो कहो वो करो. So as you saw your father doing a lot of things and all the hurdles you see him going through and you're successful doctor yourself and all rounder, आपके अपनी फैमिली में जो आपके बच्चे हैं उनके लिए आप क्या देखते हैं? What do you see? उनके do you see them doing something similar or do you see it different? मैं बोलूँ before फैसल आप जवाब दें. पत्रिनोजात एक चीज मैं गारंटी से कह सकता हूँ जो फैसल ने कहा कि जो बच्चे देखते हैं वो करते हैं. yeah. एक पिक्चर मैं दिखाना चाहता हूँ फैसल की इजाजत से. yeah. और वो यकीनन इनके बच्चे बनेंगे. और मैंने खुद आंखों से देखा है इनके घर पे. जब मैं खोसा साहब को लेने गया था तो ये अपने फादर की टांगें दबा रहे थे, पांव दबा रहे थे और इनके बच्चे भी उनके साथ थे. तो ये एक जो चीज मैंने देखी, मैं रियली आई वाज इंप्रेस्ड एंड आई एम प्राउड कि अपनी जो हमारी बहुत खूबसूरत हमारी रस्में हैं, हमारे बड़े अच्छे ट्रेडिशंस हैं, उनको ये जिस तरीके से आप कैरी करते हैं मुझे यकीन है वो तो कम से कम आपके बच्चे जरूर होंगे. आप बता रहे थे. मैं आपसे अर्ज करूंगी, आप देखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन्होंने कहा कि अगर मेरी माँ जिंदा होती तो तुम देखते मैं उसकी कैसी खिदमत करता. मैं इशा की फर्ज नमाज के लिए खड़ा होता और नमाज शुरू कर चुका होता, मेरी माँ आवाज़ देती मोहम्मद, तो मैं नमाज तोड़ के कहता लबैक अम्मा जी. तो ये जो जिंदगी में बरकत है ये तो ऐसे भी लोग आपको मिलेंगे जो सोने को हाथ लगाते हैं मिट्टी हो जाता है, और ऐसे भी मिलेंगे जो मिट्टी को हाथ लगाते हैं सोना हो जाता है. भुल्ले शाह ने कहा था ना जी, लोग कहते दाल नहीं गलदी, मैं तो पत्थर गलदे देखे.
کیا بات یہ ان کے اندر کا صوفی ہے جو بار بار باہر ابھرتا ہے اور میرے خیال سے دوسروں کی مدد کرنا اور بے لوس ہو کر مدد کرنا and I think we did see something like that in your father as well. He's a man of his words and he was doing what he was doing for the longest time. اور میرے خیال سے ان کے پروفائل کی سب سے زبردست بات یہ تھی کہ خوسا صاحب ایک ہی پارٹی کے ساتھ جڑے رہے اور اس پارٹی کے ساتھ بہت سی نیگیٹیوٹی بہت سی نیگیٹو چیزیں بھی تھیں لیکن اس کے باوجود ہی سٹڈ بائی اینڈ ہی سٹڈ ٹال اینڈ ہی ڈیڈ واٹ ہی ہیڈ ٹو ڈو سو اور اتنے لمبے عرصے اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی تو کافی عرصہ جو ہے وہ زیر اعتاب رہی اور جو لوگ نکلنے والے ہوتے ہیں ان کے لیے بڑے راستے تھے اور بڑا کچھ ان کے لیے اویلیبل تھا اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی بہت بڑی بات ہے کہ he always stood where he thought that. Does it ever affect you کہ even though آپ ملک سے باہر رہے بہت عرصے تک اپنے تعلیمی کیریئر کو لے کر did it ever affect you or violated your education یا اپنی کیریئر پہ جس پارٹی سے آپ جڑے رہے تو میرے خیال سے ان کی کہی ہوئی ہر بات میں ایک مورل ہے ایک لیسن ہے کہ بیسکلی وہ یہی کہہ رہے ہیں ہر چیز میں کہ یو کین اچیو وٹ یو وانٹ ٹو ڈو نیپولین ہل کی ایک بڑی زبردست کتاب ہے جس کا میں بہت بار ریفرنس دیتی ہوں آئی تھنک از ون آف مائی فیوریٹ بکس دیٹ آئی کیپ آن ریڈنگ تھنک اینڈ گرو رچ سم تھنگ دیٹ یو وانٹ ٹو اچیو یو کین کنسیو اینڈ یو کین ایکچولی مینیفیسٹ اینڈ ورک آن اٹ اور یہی مجھے لگتا ہے کہ اینڈ میں ہمارے یوتھ کے لیے بھی آپ یہی پیغام دیتے آئے ہیں دیکھیے میں آپ کو بات بتاؤں یہ a wise man builds a strong wall or a strong building with the same stones that are thrown at him right بیوقوف آدمی جو ہے وہ اس کو جو پتھر کو مارتا ہے وہ اٹھا کے واپس مارتا ہے عقل مند آدمی انہیں پتھروں سے اپنا گھر بنا سکتا ہے اپنی عمارت بنا سکتا ہے اپنا کیسل بنا سکتا ہے سو اٹ از ایز سمپل ایز دیٹ دیکھیں سن ڈڈ سیٹ آن آل آف اس ٹونائٹ رائٹ یہ تو نہیں ہے کہ میں غریب ہوں تو میرے اوپر سورج غروب ہو گیا آپ امیر ہو تو آپ پہ سورج غروب نہیں ہوا تو ایڈورسٹی تو ہر ایک پہ آتی ہے اور اللہ تعالیٰ ناانصافی نہیں کرتا ناانصافی وہ آپ کا آپ کو استطاعت پہلے دیتا ہے بوجھ بعد میں ڈالتا ہے وہ ناانصافی نہیں کرتا اب ہم اس کو کیسے لیتے ہیں یہ تو ہم پر ہے نا جی Before the recording behind the scene, انسے جب بات ہو رہی تھی انہوں نے کہا کہ ایک کسی یونیورسٹی کا ریفرنس دے کے آپ بات کر رہے تھے کہ وہاں پہ ایک لیکچر ہو رہا تھا لمس یونیورسٹی آئی تھنک ان پرٹیکولر یو آر ٹاکنگ اباؤٹ اینڈ ہی سیڈ میرے لیکچر کے بعد جو وہاں پہ جو ان کو انٹروڈیوس کرا رہے تھے انہوں نے بہت سے کھوسا بہت سے جو جن کے لاسٹ نیم کھوسا تھے ان کا نام لے کر انہوں نے پوچھا انہوں نے کہا جی ہماری برادری ہے لیکن بعد میں لیکچر کے بعد پتا چلا کہ یہ ڈاکٹر فیصل کھوسا جو ہیں لطیف کھوسا صاحب جو ہمارے پنجاب کے ایکس گورنر رہے ہیں تو ان کے بیٹے ہیں تو ان کے لیے بڑا ایک شاکنگ تھا کہ وائی ڈنٹ یو انٹروڈیوس یور سیلف آئی تھنک دیٹ ایز از سم تھنگ دیٹ ٹیلز اس اباؤٹ ہو ہی از کہ یہ اپنے بل بوتے پہ کھڑے ہوئے ہیں سو ویری گڈ آئی ہوپ کہ وی آل نہیں میں آئی ول کریکٹ یو میں اپنے بل بوتے پر نہیں ہوں میں آپ کو عرض کروں کہ یہ جو ایک مس نمبر ہے نا سیلف میڈ سیلف میڈ کوئی کیسے ہو سکتا ہے اس کا مطلب ہے نہ آپ کا خدا تھا نہ آپ کی ماں تھی نہ آپ کا باپ تھا نہ آپ کی کسی نے پرورش کی There is nobody who is self-made. This is a misnomer. What I don't do is میرے ماں باپ کو یا میرے خاندان کو میری وجہ سے سکون ملنا چاہیے نہ کہ میں ان کو ساری زندگی کیش کراتا رہوں They are not checks. They are not checks. میں لکھوں اور کہوں یہ میرا باپ ہے یہ میرا نانا تھا یہ میرا دادا تھا Then who am I? I am nobody, right? So you never had those moments where you were pulled over for a ticket and you said, میں لطیف کھوسا کا بیٹا ہوں لکھنی گو میں میرے والد صاحب میرا ہمارا ایک ڈرائیور تھا تو مجھے یاد ہے مجھے ٹکٹ ملا تو اسی طرح تو اس وقت پنجاب میں جو ایڈمنسٹریشن تھی اس میں بھی ہمارے ریلیٹیو تھے پولیس میں بھی ریلیٹیو تھے اور میرے والد صاحب بھی تھے تو وہ میں نے اس کو ڈرائیور کو دیا اور میں نے اس کو ساتھ پتہ نہیں 55 یا 60 روپئے اس کو دودھ آتے تو میں نے اس کو وہ دیا اور وہ دیا
تو میرے والد صاحب بیٹھے ہوئے چائے پی رہے تھے, تو اس نے کہا میں آپ کا ملازم ہوں, ڈرائیور ہوں, ٹکٹ تو مجھے اس صوبے میں کوئی نہیں دے سکتا, آپ کیسے ٹکٹ لے کے آ گئے؟ تو میں نے کہا یار تم افورڈ کر سکتے ہو, میں افورڈ نہیں کر سکتا, میں افورڈ نہیں کر سکتا کہ میں سڑک پہ کھڑا ہو کے اپنے باپ کو کیش کرا رہا ہوں 60 روپے کے لیے. آپ افورڈ کر سکتے ہو, آپ کا باپ نہیں ہے, آپ کا مالک ہے. میرا باپ ہے, میں اس کی تذلیل سڑک پہ 60 روپے کے لیے نہیں کھڑا ہو کے کر سکتا. فیصل صاحب یہ بتائیے کہ 2013 میں آپ کو پاکستان میں ستارہ امتیاز ملا. جی تمغہ امتیاز. میں ابھی بھی مارچ میں جا رہا ہوں, اور مارچ میں میرے یہ چھٹی ہے میری, ایک مہینے کی میری چھٹی ہے, اور اس میں میرے جب بھی میں جاتا ہوں 15-16-17 لیکچر ہوتے ہیں, جس میں لمز ہوتا ہے, کراچی میں 3 کالجز ہوتے ہیں, لاہور میں کالجز ہوتے ہیں, کبھی میں ملتان جاتا ہوں اور کبھی میں اسلام آباد جاتا ہوں. سو پچھلے 16 سالوں سے میں یہ کر رہا ہوں. ان ایڈیشن ٹو دیٹ جو بچوں کے انٹرنس ایگزام ایگزمپٹ کروانے ہیں وہ علیحدہ ہے, جو ایسوسیشن آف پاکستانی فزیشینز آف نارتھ امریکہ کے ساتھ کلیبریشن ہے وہ علیحدہ ہے, وہ بھی سارے یہ کوچنگ مینٹرنگ سارا جو کرنا ہے وہ. سو یہ دوبارہ اس کا بتائیے کون سی, ایسوسیشن آف پاکستانی, ایسوسیشن آف فزیشینز آف پاکستانی ڈیسنٹ, اپنا. تو اس کے ساتھ بھی میری کلیبریشن پچھلے 13-14 سالوں سے پرابلی چل رہی ہے, اور اسی طرح ان کی جو ینگ فزیشینس کمیٹی ہے اس کا بھی میں چیئر رہا ہوں, کو چیئر بھی رہا ہوں, ان کی جو ایڈوکیسی کمیٹی ہے اس کا بھی میں ممبر رہا ہوں ماضی میں, اور اسی طرح ان کی جو ریسرچ اور ایجوکیشن کمیٹی ہے اس کا بھی میں بتدریج ممبر ابھی بھی ہوں, پچھلے سال تھرو آؤٹ 14-15 سالوں سے ہوں. سو وہ سارا جس وقت آپ اکٹھا کر لیں تو, اور I've never benefited, میں نے کبھی کسی کو کریئر کاؤنسلنگ کر کے, کوچنگ کر کے, یا پاکستان میں کسی لیکچر کا میں نے یہ نہیں کہا ہوٹل کے پیسے دو, ٹھیک ہے, جہاز کا ٹکٹ دو, آئی پے ایوری تھنگ آؤٹ آف مائی اون پاکٹ, اور اپنی چھٹی پہ میں کام اتنا ہی کرتا ہوں جتنا میں کام کے دنوں میں کام کرتا ہوں. سو دیٹ پرابیبلی کیومولیٹیولی پلیڈ اے رول, باقی ماں باپ کی دعا, بے شک آپ جیسے مہربانوں کی دعا. جی ڈیفینیٹلی. خواتین و حضرات, سب سے امپورٹنٹ بات ہم ہمیشہ پروگرام میں کرتے ہیں کہ ہم جس فیلڈ میں بھی ہیں, آپ جس فیلڈ میں بھی ہیں, آپ چاہے جینیٹر ہیں, چاہے ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, ٹیکسی ڈرائیور ہیں, کچھ بھی ہیں, آپ کو اس میں بہتر نہیں بہترین بننے کی کوشش کریں. اور آج کے جو ہمارے مہمان ہیں ان کا جو میسج ہے, ان کا جو ان کو دیکھ کے جو لگتا ہے وہ یہی ہے کہ انہوں نے پاکستان سے, انہوں نے ایم بی بی ایس کی نشتر میڈیکل کالج سے, جی نشتر, پہلے 2 سال اور پھر 3 سال جو ہے 2.5 سال ادھر رام اقبال. اچھا ماشاء اللہ. اور آج نارتھ امریکہ میں ماشاء اللہ میں جانتا ہوں کہ ڈاکٹر فیصل کو لوگ کیسے یاد کرتے ہیں یا کیسے جانتے ہیں, ان کا کتنا بڑا نام ہے. تو آپ دنیا میں کہیں بھی ہوں, آپ کا یہ نہیں بن سکتا کہ کیونکہ آپ نے پاکستان سے پڑھا ہے تو آپ شاید کم عام ہیں. آپ دنیا میں ہر جگہ بہترین بن سکتے ہیں, ثابت کر سکتے ہیں. آج کے ہمارے مہمان سے سب سے جو امپورٹنٹ چیز سیکھنے کی تھی وہ یہی تھی. ڈاکٹر فیصل تھینک یو سو مچ, اینڈ وی ریئلی گلیڈ دیٹ یو میڈ اٹ ٹوڈے, اور انشاءاللہ آپ سے اور بھی باتیں ہوں گی. تھینک یو سو مچ, انشاءاللہ, تھینک یو, بہت شکریہ. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام سے اجازت چاہیں گے, آپ سے ملاقات ہوگی اگلے سنڈے کو, تب تک کے لیے خدا حافظ. خدا حافظ.